Assalamu alaikum dear students. Today we will discuss the political science CSS past paper 1 2023. Our section A mein jo hamara first question hai, I explain Bentham greatest happiness of the greatest number. Yani Jeremy Bentham ki sabse zyada logon ki sabse zyada khushi ke nazare ki wazahat kare. Jeremy Bentham, an English philosopher and a social reformer, is best known for the founding the philosophy of the utilitarianism. One of the core principles of this utilitarianism is the concept of the greatest happiness of the greatest number. So this idea has significant implications for ethics, politics and law. So jo Jeremy Bentham the English philosopher the aur samaji masala apne falsafa afadiyat ke bani ke taur par unko yani jana jata hai aur unke afadiyat pasandi ke jo असूल थे उनमें से एक अहम तसव्वुर जो है वो सबसे ज्यादा लोगों की सबसे ज्यादा खुशी का है और इस नजरिए के अखलाकियात सियासत और कानून पर काफी गहरे असरात भी हैं. देन इंट्रोडक्शन टू बेंथम फिलॉसफी. तो बेंथम के जो अफादियत पसंदी है इसमें अखलाकी फैसले करने में नतज की अहमियत के ऊपर जोर दिया गया, आउटकम की इम्पोर्टेंस पर जोर दिया गया और उनका मानना था कि अमाल का जायजा उनके नतज की बुनियाद के ऊपर किया जाना चाहिए. सो खास तौर पर उस हवाले से कि वो कितनी खुशी या लज़त पैदा करते हैं. की कंपोनेंट्स ऑफ द कॉन्सेप्ट डेफिनेशन ऑफ द हैप्पीनेस. फॉर बेंथम हैप्पीनेस इज द प्रेजेंस ऑफ द प्लेयर एंड एब्सेंस ऑफ द पेन. एंड ही आर्ग्यूड दैट गोल ऑफ द ह्यूमन एक्शन शुड बी मैक्सिमाइज प्लेयर एंड मिनिमाइजिंग सफरिंग. यानी बेंथम की जो खुशी की तारीफ थी उनके मुताबिक खुशी लज़त की मौजूदगी और दर्द की गैर मौजूदगी से इबारत है और उन्होंने दलील दी कि इंसानी अमाल का मकसद ज्यादा से ज्यादा लज़त पैदा करना और दर्द को कम करना होना चाहिए. ग्रेटेस्ट नंबर यानी कि ज्यादा लोगों की खुशी. बेंथम के नजरिए में ज्यादा लोगों से मुराद वो सबसे बड़ी मुमकिन जमात है जो किसी खास अमल या पॉलिसी से फायदा उठा सकती है और इसका जो मकसद होता है वो माशरे में मजमू तौर पर ज्यादा से ज्यादा खुशी पैदा करना है, ना कि सिर्फ चंद अफराद के मफादात के ऊपर तवज्जो देना. देन प्रिंसिपल्स ऑफ यूटिलिटेरियनिज्म. अफादियत पसंदी के असूल हैं, यूटिलिटी के प्रिंसिपल हैं कि बेंथम ने अफादियत के असूल को इंट्रोड्यूस करवाया जो ये बयान करता है कि किसी अमल की अखलाकी कदर इस बात से तय होती है कि वह मजमू खुशी में कितना अजाफा करते हैं और वो अमाल जो खुशी में अजाफा करते हैं दुरुस्त समझे जाते हैं, सही समझे जाते हैं. वो माल जो खुशी को काम करते हैं वो गलत समझे जाते हैं. देन हेडोनिक कैलकुलस. तो जो है यानी कि हेडोनिक कैलकुलस यानी लज़त का हिसाब, इसमें बेंथम ने अमली तौर पर अपने फलसफे को लागू करने के लिए एक तरीकाकार दिया जिसे हेडोनिक कैलकुलस कहा जाता है और इसमें अमाल का जायजा जो है वो इस तरह से है यानी कि अवामिल की बुनियाद के ऊपर है यानी इंटेंसिटी, ड्यूरेशन, सर्टेनिटी और प्रोपिनक्यूटी एंड फेकेंडिटी एंड प्योरिटी. तो उसमें जो शिद्दत है यानी लज़त है या दर्द की कितनी ताकत है. दूसरा है दौरानिया यानी लज़त या दर्द कितनी देर तक रहेगा और है यकीन यानी लज़त या दर्द के वाक़ होने का कितना इम्कान है. और उसके बाद है कुर्बत यानी लिहाजा जो लज़त है या दर्द है वो कितनी जल्दी पैदा होगा. और उसके बाद है पैदावारियत यानी कि क्या लज़त मज़ीद लज़तों को जन्म देगी. और उसके बाद है यानी इसके अंदर आता है पाकिजगी. विल द प्लेयर लीड टू पेन. क्या लज़त दर्द का सबब बनेगी. सो ये अवामिल थे जो यानी कि जिनकी बुनियाद के ऊपर बेंथम के मुताबिक जो है वो माल का जायज़ा लिया जाता है. तो बेंथम के फलसफे के जो असरात थे, इम्प्लिकेशन थे पोलिटिकल एंड लीगल रिफॉर्म के अंदर, सियासी और कानूनी असलाहत में, तो बेंथम के असूल ने मुतलक समाजी और सियासी असलाहत पर असर डाला और जिन्होंने अक्सर जो अक्सरियत की जो फलाह बहबूद थी उनको ज़्यादा से ज़्यादा करने वाली पॉलिसियों को प्रमोट किया. और इसमें तालीम इसके अंदर है, सेहत है और इसके अलावा जो यानी मजदूर कवानीन में असलाहत शामिल है. देन एथिकल डिसीजन मेकिंग. अखलाकी मुबैसे में एथिकल डिस्कशन में बेंथम का जो नज़रिया है वह अफराद और पॉलिसी साजों को अपनी सरगर्मियों को मुआशरती असरात को मद्देनजर रखते हुए तरगीब देता है और फैसलों की जो ज़ाती मफाद के बजाय इज्तिमाई खुशी को जो है वो तरजीह देनी चाहिए. देन क्रिटिसिज्म ऑफ द बेंथम कॉन्सेप्ट मिनॉरिटी राइट्स. जो उनके ऊपर यानी कि तनकीद की गई अकलियतों के हकूक के हवाले से, तो सबसे ज़्यादा खुशी के असूल पर एक बड़ी तनकीद यह है कि
اقلیتوں کے حقوق اور ضروریات کو نظر انداز کر سکتا ہے، اور اکثریت پر توجہ دینا ان افراد یا گروہوں کے ساتھ ناانصافی کر سکتا ہے جو مخصوص پالیسیوں سے فائدہ نہیں اٹھا پاتے۔ اس کے بعد ہے میئرنگ ہیپینس، خوشی کی پیمائش۔ تو ناقدین یہ بھی کہتے ہیں کہ خوشی ایک ذاتی ناپنے میں مشکل چیز ہے، یعنی ایک ذاتی اور ناپنے میں یہ مشکل چیز ہے، اور مختلف افراد کے لیے لذت اور جو یعنی درد کی تعریفیں ہیں وہ بھی مختلف ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ سے ایک جو ہے یعنی یونیورسل اسٹینڈرڈ کو لاگو کرنا چیلنج ہو جاتا ہے۔ تو بینتھم کا سب سے زیادہ جو لوگوں کی سب سے زیادہ خوشی کا نظریہ ہے وہ افادیت پسند اخلاقیات میں ایک بنیادی تصور کے طور پر باقی ہے۔ سو بائی ایمفیسائزنگ دی امپورٹنس آف میکسیمائزنگ کلیکٹیو ہیپینس، بینتھم ہیز انفلوئنسڈ مورل فلاسفی، یعنی انہوں نے اجتماعی خوشی کو زیادہ سے زیادہ کرنے کی اہمیت کے اوپر زور دیا، اور بینتھم نے اخلاقی فلسفہ، سیاسی نظریہ، سماجی اصلاحات کے اوپر بھی اثر ڈالا۔ سو ان تنقیدوں کے باوجود ان کے نظریات اخلاقیات، ان کے جو حکومت اور فیصلہ سازی میں لذت اور داد کے کردار میں اہم جو ڈسکشن ہے اس کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ سو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے، واٹ آر الغزالی پری ریکویسٹس فار بیکمنگ اے خلیفہ، یعنی امام غزالی کے نزدیک خلیفہ بننے کی شرائط کیا ہیں؟ امام غزالی کے نزدیک جو خلیفہ بننے کی شرائط ہیں، تو گیارہویں صدی کے ایک مشہور وہ اسلامی فلسفی تھے، اور اس کے علاوہ تھیولوجن تھے، متکلم تھے، اور جیورسٹ تھے، فقیہ تھے۔ انہوں نے سیاسی فلسفے کے حوالے سے اہم نظریات بھی دیے، خاص طور پر جو ہے انہوں نے جن کی نظریات پیش کی اسلامی حکومت میں خلیفہ کے کردار کے بارے میں، اور اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے ایک مؤثر رہنمائی کے لیے اخلاقی، روحانی اور عملی صفات کو ضروری کہا۔ انٹروڈکشن ٹو الغزالی تھاٹ، امام غزالی کی فکر کا تعارف۔ امام غزالی جنہیں حجت الاسلام یعنی اسلام کی دلیل بھی کہا جاتا ہے، پروف آف اسلام، از نون فار ہز ورکس آن اسلام تھیولوجی اینڈ ایتھکس، اور انہوں نے جو ہے فلسفے، الہیات، اخلاقیات پر اپنی تصانیف کی وجہ سے وہ مشہور ہیں، اور ان کی نظریات جو ہیں، جو ان کے ویوز ہیں، وہ قیادت اور حکومت کے بارے میں اسلامی جو تصور ہے اس کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں، اور اس کے کردار سے جو جڑے ہوئے جو وابستہ ذمہ داری ہیں ان کو واضح کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو خلیفہ بننے کی اہم شرائط ہیں، علم و حکمت، ریلیجیس نالج، دینی علم۔ ایک خلیفہ کو اسلامی تعلیمات، اس میں قرآن اور حدیث بھی شامل ہے، ان کے بارے میں گہرا علم ہونا چاہیے، اور یہ علم جو ہے خلیفہ کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ الہی قوانین کے مطابق کام کرے اور درست فیصلے کرے۔ پریکٹیکل وزڈم، عملی حکمت، دینی علم کے علاوہ خلیفہ کو عملی حکمت بھی ہونے جانی چاہیے، تاکہ وہ اسلامی اصولوں کو حقیقی دنیا میں مؤثر طریقے سے نافذ کر سکے، اور اس میں معاشرے کی جو ضروریات ہیں اور خواہشات ہیں ان کو سمجھنا شامل ہے۔ اب اخلاقی جو پاکیزگی ہے، مورل انٹیگریٹی، اس میں جسٹس ہے، انصاف ہے۔ تو امام غزالی نے اس بات پر زور دیا کہ ایک خلیفہ کو انصاف کا یعنی پیکر ہونا چاہیے، امباڈی ہونا چاہیے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر فرد کے ساتھ ایک منصفانہ سلوک کرے، ایک جیسے سلوک کرے، ان کے حقوق کا تحفظ کرے، سماجی نظام کو برقرار رکھے۔ دین ہے پرسنل ورچوز، یعنی ذاتی فضائل۔ خلیفہ کو ذاتی فضائل جیسے ہونیسٹی، ہیوملٹی، عجزی اور دیانتداری کا جو ہے دیانتداری کے بارے میں علم ہونا چاہیے، دیانتداری کا حامل ہونا چاہیے۔ یہ خصوصیات عوام میں جو ہے اعتماد اور احترام پیدا کرتی ہیں، جو مؤثر قیادت کے لیے بھی ضروری ہے۔ دین اسٹرانگ کریکٹر، کریج اینڈ ڈیٹرمنیشن، خلیفہ مسٹ ڈیمونسٹریٹ کریج ان فیسنگ چیلنجز اینڈ میکنگ ٹف ڈیسیجنز، ڈیٹرمنیشن از ایسنشیل فار پرسوئنگ دی ویلفیئر آف دی کمیونٹی اینڈ امپلیمنٹنگ نیسیسری ریفارم، یعنی ایک خلیفہ کو چیلنجوں کا سامنا کرنے اور مشکل فیصلے کرنے میں بہادری دکھانی چاہیے، اور اس کے اندر جو عظم کمیونٹی ہے اس کی فلاح و بہبود کے لیے ضروری اصلاحات کرنی چاہیے، معاشرتی ترقی کو یقینی بنانے میں یہ مدد کر سکتا ہے، اور صبر اور رواداری ہے، پیشنس اینڈ ٹالرنس۔ تو قیادت کا تقاضا ہے، لیڈرشپ کا یہ تقاضا ہے کہ مختلف رائے اور اختلافات کا سامنا کیا جائے۔ امام غزالی نے صبر اور رواداری کی اہمیت پر زور دیا تاکہ معاشرتی اتحاد اور آمانگی کو برقرار رکھا جا سکے۔ دین کمٹمنٹ ٹو پبلک ویلفیئر، سروسز ٹو کمیونٹی، خلیفہ کو ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کر عوام کی فلاح بہبود کی ترجیح دینی چاہیے، اور اس میں معاشرتی، اقتصادی اور تعلیمی ضروریات کا خیال رکھنا جو ہے وہ انصاف اور مساوات کو فروغ دینا شامل ہے۔
دین اکاؤنٹبلٹی جواب دہی. امام غزالی نے قیادت میں جواب دہی کی اہمیت کے اوپر زور دیا اور خلیفہ کو عوام کے سامنے جواب دہ ہونا چاہیے اور حکومت میں شفافیت کو برقرار رکھنا چاہیے. تو امام غزالی نے جو ہے ان کی جو پیش کردہ خلیفہ بننے کی شرائط ہیں وہ کمپریہنسو یعنی فریم ورک دیتی ہیں جو ہے اسلامی قیادت کے لیے. تو علم، اخلاقی پاکیزگی، مضبوط کردار اور عوامی فلاح بہبود کے لیے عزم ایسی اہم خصوصیات ہیں جو اس اہم کردار کے خواہشمند افراد کے لیے ضروری ہیں. تو ان کے نظریات آج کے مسلم معاشرے میں حکومت، اخلاق، اخلاقیات اور قیادت کے حوالے سے جاری مباحثے میں بھی اہمیت رکھتے ہیں. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے، ایکسپاؤنڈ اقبال ویژن فار رائز آف دا مسلم ساؤتھ ایشین ایئر آف دا کلونیلزم. دور استعمار میں جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے عروج کے لیے اقبال کا ویژن کیا تھا؟ علامہ اقبال جو تھے ایک مشہور فلسفی تھے، شاعر تھے، سیاستدان تھے. انہوں نے جو ہے جو کلونیلزم تھا اس میں جنوبی ایشیا کے فکری اور سیاسی منظرنامے کو تشکیل دینے میں بہت اہم کردار ادا کیا اور انہوں نے ایک مضبوط جو ہے وہ مسلم قوم کا خواب دیکھا جو اپنی شناخت کو جو ہے وہ اجاگر کرے اور جو کلونیلزم کے اندر جو آپریشن ہے، ظلم ہے، جبر ہے، اس کے مقابلے میں اپنی عزت اور وقار کو بحال کرے. تو اقبال کا جو اگر ہم دیکھیں تھاٹ کا یعنی انٹروڈکشن، تو اقبال جنہیں ان کو کہا جاتا ہے اسپرچل فادر آف دا پاکستان یعنی روحانی باپ پاکستان ان کو کہتے ہیں، اور انہوں نے مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ سیلف اویئرنیس یعنی خود آگاہی، ثقافتی حیا اور سیاسی طاقت کی اہمیت کے اوپر زور دیا. اور ان کی شاعری اور تحریریں برطانوی جو استعماری یعنی کہ اس کے حکومت تھی اس کے تحت مسلم جو کمیونٹی ہے اس کے سماجی، اس کے سیاسی اور اس کے جو روحانی فلاح بہبود کے لیے ان کی گہری فکر کی عکاسی کرتے ہیں. اور کی اسپیکٹس ہیں اقبال ویژن کے سیلف ڈسکوری اینڈ آئیڈینٹی اویکننگ دا مسلم کانشیسنیس، یعنی کہ اقبال کے ویژن کے اہم پہلو ہیں سیلف اویئرنیس، شناخت، مسلم شعور کی بیداری. اقبال کا ماننا تھا کہ مسلمانوں کو اپنے شعور کو بیدار کرنے اور اپنی شناخت کو ایک الگ قوم کی حیثیت سے سمجھنے کی ضرورت ہے. انہوں نے خود کو پہچاننے اور اپنی ثقافتی اور مذہبی وراثت کو اپنانے کی انہوں نے ترغیب دی مسلمانوں کو. دین ریجیکشن آف دا کلونیل انفلوئنس، نو آبادیاتی پر اثرات کا انکار. اقبال نے مسلمانوں پر زور دیا کہ وہ نو آبادیاتی یعنی کلونیلزم جو طاقتیں ہیں ان کے ثقافتی اور فکری تسلط کو مسترد کر دیں. اور اس انہوں نے اسلامی اقدار، اخلاقیات، فلسفے کی طرف واپسی کی. انہوں نے وکالت کی دیٹ ہیڈ ونس انسپائرڈ گریٹنس ان دا مسلم سویلائزیشن، جنہوں نے کبھی مسلم تہذیب میں عظمت پیدا کی. یونائٹی امنگ مسلمز پین اسلامزم، تو جو کہ پین اسلامزم ہے یعنی اقبال نے ایک متحد مسلم امت مسلمہ کا خواب دیکھا جو قومی اور علاقائی حدود سے بالاتر ہو. اور ان کا ماننا تھا کہ مسلمانوں کے درمیان اتحاد ہی استعمار کے خلاف جو ہے وہ مزاحمت اور خود مختاری دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے. دین تعاون اور یکجہتی ہے، یعنی انہوں نے جنوبی ایشیا کی مسلم برادریوں کے درمیان تعاون اور یکجہتی پر زور دیا. اقبال نے مشترکہ چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے اجتماعی عمل کی حوصلہ افزائی کی جو نو آبادیاتی حکمرانی کی طرف سے پیدا کیے گئے تھے. دین پولیٹیکل امپاورمنٹ، ڈیمانڈ فار پولیٹیکل رائٹس، سیاسی حقوق کا مطالبہ. اقبال نے اس بات پر زور دیا کہ مسلمانوں کو سیاسی حقوق اور نمائندگی حاصل ہونی چاہیے، ریپریزنٹیشن حاصل کرنے کے لیے فعال کردار ادا کرنا چاہیے. ان کے مطابق سیاسی طاقت مسلمانوں کو جو مسلمانوں کی بقا ہے اور ترقی ہے اس کے لیے جو یعنی کہ کلونیل ٹیکس ہے اس کے پس منظر میں یہ اہم تھی. دین ایڈوکیسی فار سیلف ڈیٹرمینیشن، خود ارادیت کی وکالت. اقبال نے جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے لیے خود ارادیت کی وکالت کی اور انہوں نے ایک علیحدہ ریاست کا خواب دیکھا جہاں مسلمان اپنی ثقافتی اور اپنی مذہبی جو ہے روایات اپنے اصولوں کے مطابق خود حکومت کر سکیں. اور جو یہی خیال پاکستان کی بنیاد کی پہلی اینٹ بھی بنا. دین اسپرچل انٹلیکچوئل ریوائول، ایمفیسائز آن ایجوکیشن. اقبال بلیو دیٹ دا ایجوکیشن واز وائٹل فار دا پروگرس آف دا مسلم. ہی کالڈ فار دا اسٹیبلشمنٹ آف دا ایجوکیشن انسٹیٹیوشن دیٹ وڈ بیکم پروموٹ اسلامک ویلیوز اینڈ ماڈرن نالج. اقبال کا ماننا تھا کہ تعلیم مسلمانوں کی ترقی کے لیے ضروری ہے. انہوں نے ایسے تعلیمی ادارے قائم کرنے کی ضرورت پر زور دیا جو اسلامک دار اور جدید علوم کو فروغ دیں. دین انٹلیکچوئل ریئنس،
جو فکری نشاط ثانیہ، اقبال مسلمانوں میں ایک فکری نشاط ثانیہ چاہتے تھے جس میں جو ہے وہ تنقیدی سوچ ہے، تخلیقی اظہار کی حوصلہ افزائی ہو، تو وہ سمجھتے تھے کہ سوچ کی تجدید سے قوم میں جدت اور قیادت کو فروغ ملے گا۔ تو اقبال کا جو ویژن تھا، یعنی کہ فار دی رائز آف دا مسلم، جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے لیے اقبال کا ویژن جو تھا وہ کئی پہلوؤں کے اوپر مشتمل تھا، جس کے اندر سیلف ڈسکوری یعنی خود آگاہی، اتحاد، سیاسی طاقت اور روحانی احیاء شامل تھی، اور ان کی موضوعات پر زور نے مسلم کمیونٹی کی خواہشوں کو، امنگوں کو گہرائی سے متاثر کیا اور مستقبل کے سیاسی تحریکوں کی بنیاد رکھی، تو جو بالآخر پاکستان کے قیام کی اس نے راہ ہموار کی۔ اور اقبال کے خیالات آج بھی مسلمانوں کو متاثر کرتے ہیں، انہیں چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے شناخت، اتحاد اور خود ارادیت کی اہمیت جو ہے وہ یاد دلاتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے، رائٹ شارٹ نوٹس آن دا ایکسٹینشنلزم ان ہیومنزم اینڈ کوگیو ارگو سم، آئی تھنک دیئر فور آئی ایم۔ سو نیکسٹ جو ہمارا کوشچن ہے وہ ہے کہ وجودیت ایک انسان دوستی ہے، کوگیٹو ارگو سم میں ارگو سم کہتے ہیں میں سوچتا ہوں لہٰذا میں ہوں۔ سو ان دو پوائنٹس کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے ہم جو ہے فرسٹ کوشچن کو، پوائنٹ کو ڈسکس کرتے ہیں، وجودیت کی تعریف۔ وجودیت جو ہے یعنی ایکسٹینشنلزم جو ہے ایک فلسفیکل موومنٹ ہے، فلسفیانہ تحریک ہے جو فرد کی وجود، اس کی آزادی اور اس کے انتخاب کے اوپر مرکوز ہے، اور یہ ذاتی جو یعنی کہ تجربہ ہے اور حقیقت کی جو یعنی سبجیکٹو نیچر ہے، موضوع نوعیت ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ زور دیتی ہے، اور وجود فلسفی زندگی کے معنی، شناخت جو اور اس کے جو بے معنی جیسے موضوعات کی دریافت کو دریافت بھی کرتے ہیں، اور کی کانسیپٹس ہیں یعنی ایکسٹینشنلزم کے اندر، وجود کی جو ایگزسٹینشنلزم ہے یعنی ایگزسٹینشنلزم کے اندر وجودیت کی کلیدی جو تصورات ہیں، تو وجود جو ہے یعنی ایگزسٹینس پریسائڈز ایسنس، وجود جو ہے وہ جوہر سے پہلے ہے، یعنی وجودیت کا ایک بنیادی نظریہ یہ ہے کہ انسان پہلے وجود میں آتا ہے اور اس کی کوئی پہلے سے طے شدہ جو ہے فطرت، نیچر جو ہے وہ یا کوئی جوہر نہیں ہوتا، بلکہ انسان اپنی شناخت اور اپنے جو یعنی معنی ہیں ان کو اپنے اعمال اور فیصلوں سے تخلیق کرتا ہے۔ اور سو دس پرنسپل ہائی لائٹس دی امپورٹنس آف دا پرسنل ریسپانسبلٹی، اس اصول سے ذاتی ذمہ داری کی اہمیت اجاگر ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ فریڈم اور چوائس ہے، یعنی ایگزسٹینشیلزم اسرٹس دا انڈیویجولز ہیو دا فریڈم ٹو میک choices and shape their own lives. However, with this freedom comes the burden of the responsibility for one's decisions and the consequences that follow. تو آزادی اور انتخاب جو ہے یعنی وجودیت کے مطابق افراد کو اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کی آزادی حاصل ہے، لیکن اس آزادی کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کا بوجھ جو ہے وہ بھی اٹھانا پڑتا ہے اور ان فیصلوں کے نتائج کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور اس کے بعد ہے سارتر ایگزسٹینشیلزم ان ہیومنزم۔ سارتر جو ہے یعنی کہ سارتر کا وجودیت انسان دوستی ہے، تو یعنی کہ جو فلسفی جو تھے یعنی کہ جین پال سارتر، تو انہوں نے اپنی مشہور تقریر وجودیت انسان دوستی ہے، اس میں یہ دلیل دی کہ وجودیت ایک انسان جو ہے وہ یعنی کہ مرکز یعنی فلسفہ ہے، انہوں نے اس کے اندر کچھ نکات درج کیے، ہیومن فریڈم، رسپانسبلٹی، ایتھکس اینڈ سولیڈیریٹی، یعنی انسان آزادی کے لیے مجبور ہیں، یعنی انہیں اپنے فیصلے خود کرنے ہوں گے بغیر کسی خارجی ہدایت کے، اور ذمہ داری یعنی افراد کو اپنے اعمال کی ذمہ داری قبول کرنی چاہیے کیونکہ ان کے فیصلے ان کی جوہر کی تشکیل کرتے ہیں۔ ایتھکس اینڈ سولیڈیریٹی، سارتر بلیو دا ایگزسٹینشیلزم انکریجز ایتھیکل کنسیڈریشنز اینڈ پروموٹ سولیڈیریٹی امنگ انڈیویجولز دے نیویگیٹ دیئر فریڈم، یعنی سارتر کے جو نزدیک وجودیت تھی وہ اخلاقی غور و فکر کی حوصلہ افزائی کرتی ہے اور فرد کے درمیان یکجہتی کو بھی پروموٹ کرتی ہے۔ تو وجودیت انسان دوستی ہے کا مطلب یہ ہے کہ وجودیت انسانی تجربے پر مرکوز ہے اور ان انفرادی اور اجتماعی جو ذمہ داری ہے اس کے اوپر زور دیتی ہے۔ سارتر کے خیالات کے مطابق لوگوں کو اپنے معنی اقدار کو تخلیق کرنے کی ترغیب دیتی ہے چاہے دنیا بظاہر غیر اہم ہو۔ سو اس کے بعد ہے کوگیٹو ارگو سم، میں سوچتا ہوں لہٰذا میں ہوں، یہ انہوں نے کانسیپٹ دیا تھا کہ کوگیٹو ارگو سم ایک جو ہے وہ لاطینی ایک جملہ ہے جس کا مطلب ہے کہ میں سوچتا ہوں لہٰذا میں ہوں، اور یہ جو سٹیٹمنٹ ہے
مجھے مشہور فلسفی دینی یعنی ڈیکارٹ ہے اور مغربی فلسفے میں ایک بنیادی حیثیت رکھتا ہے. یہ جو ڈیکارٹ ہے یہ علم الکلام کا ایک اہم ستون ہے, یعنی اپیسٹیمولوجی کا اہم ستون ہے. دین کانٹیکسٹ آف دا اسٹیٹمنٹ میتھڈ آف دا ڈاؤٹ. ڈیکارٹ نے علم کے لیے ایک مضبوط بنیاد قائم کرنے کی کوشش کی. انہوں نے اپنی تصنیف تھی, ان کی تصنیف تھی میڈیشن اینڈ فاسٹ فلاسفی یعنی کہ مراقبہ میں, انہوں نے ایک جو ہے وہ شک کی انتہائی طریقہ کار کا استعمال کیا, یعنی ہر بات جس پر شبہ ہو سکتا تھا اسے شک میں ڈالا. دین ڈسکوری آف دا سرٹینٹی, یقین کی دریافت. ڈیکارٹ نے جب ہر چیز پر شک کیا تو اسے احساس ہوا کہ شک کرنے کا جو عمل ہے وہ خود ایک ثبوت ہے کہ کوئی ہے جو شک کر رہا ہے. That's he concluded that if he was thinking that then he must exist. تو انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ اگر میں سوچ رہا ہوں تو میں موجود ہوں. یہ ادراک جو تھا ان کی فلسفیانہ فکر کا نقطہ آغاز بھی تھا, اسٹارٹنگ پوائنٹ تھا ان کی فلاسفی کا. دین امپلیکیشنز آف دا کوگیٹو ایرگو سم فاؤنڈیشنز آف دا نالج. دا فریز سگنیفائز دیئر سیلف اویئرنیس اینڈ کانشیسنیس آر انڈینیبل پروف آف دا ایگزسٹنس. اٹ اسٹیبلشڈ دا امپورٹنس آف دا انڈیویجول ایز اے تھنکنگ سبجیکٹ اینڈ سرویس از دا فاؤنڈیشن فار فردر فلاسفیکل انکوائری. تو علم کی جو بنیاد ہے یہ جملہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ خود شعوری اور ذہنی وجود کا انکار ممکن نہیں. یہ فرد کی حیثیت کو ایک سوچنے والے سبجیکٹ کے طور پر ہائی لائٹ کرتا ہے اور فلسفیانہ تحقیق کے لیے مضبوط جو ہے وہ بنیاد بھی فراہم کرتا ہے. دین انفلوئنس آن دا ماڈرن فلاسفی. ڈیکارٹ کا یہ نظریہ جدید فلسفے پر گہرے اثرات مرتکب کر چکا ہے اور اس نے وجودیت, اقلیت پسندی, دیگر فلسفیانہ مکاتب فکر کو متاثر کیا. اور یہ جو جملہ ہے یہ عقل اور فرد کے جو ہے وہ تجربے کی اہمیت کے اوپر زور دیتا ہے. سو کوگیٹو ارگو سم ایک اہم فلسفیانہ جملہ ہے جو خود شعوری اور عقلی سوچ کی اہمیت کو ہائی لائٹ کرتا ہے, اور ڈیکارٹ کا یہ نظریہ جدید فلسفیانہ جو فکر اس کی طرف ایک تبدیلی کا بھی اشارہ ہے, اور اس میں فرد کے وجود کو سمجھنے میں اہم یہ کردار ادا کرتا ہے. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, رائٹس اینڈ ڈیوٹیز آر ٹو فیکٹس آف دا سیم کوائن, ایلیبریٹ. یعنی کہ حقوق اور فرائض ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں, وضاحت کریں. ریلیشن شپ بٹوین رائٹس اینڈ ڈیوٹیز فنڈامنٹل ٹو انڈرسٹینڈنگ ہاؤ انڈیویجلز اینڈ سوسائٹیز فنکشن. وائل رائٹس آر آفن سین ایز انٹائٹلمنٹس دیٹ انڈیویجل پوزیسز, ڈیوٹیز آر دی ریسپانسبلٹیز دیٹ کم ود دوز رائٹس. حقوق اور فرائض کے درمیان تعلق کو سمجھنا انفرادی اور اجتماعی زندگی کے افعال کو سمجھنے کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے. جہاں حقوق عام طور پر افراد کی ملکیت کے طور پر دیکھا جاتا ہے ان کو, وہیں فرائض وہی ذمہ داریاں جو حقوق کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہیں. اور ڈیفینیشن کیا ہے رائٹس کی, واٹ آر دا رائٹس. رائٹس آر لیگل سوشل اور ایتھیکل پرنسپل دیٹ گرانٹ انڈیویجل سرٹن فریڈمز اور انٹائٹلمنٹس. دے آر آفن انشرائنڈ ان لاز, کنسٹیٹیوشنز اور مورل کوڈز. حقوق وہ قانونی, سماجی یا اخلاقی اصول ہیں جو افراد کو مخصوص آزادیاں یا مراحت فراہم کرتے ہیں. تو یہ عام طور پر قوانین, آئین اور اخلاقی ضابطوں کے اندر درج ہوتے ہیں. ان میں شامل ہو سکتے ہیں ہیومن رائٹس, لیگل رائٹس اینڈ سوشل رائٹس, یعنی جو انسانی حقوق ہیں وہ تمام انسانوں کے لیے بنیادی حقوق, مثلا زندگی کا حق جو ہے وہ, اس کے علاوہ فریڈم آف دا اسپیچ جو آزادی اظہار کا حق ہے. اس کے بعد قانونی حقوق ہیں, وہ حقوق جو ایک قانونی نظام کے ذریعے فراہم کیے جاتے ہیں, مثلا جائیداد کے حقوق, ووٹ دینے کا حق. پھر سوشل رائٹس ہیں, سماجی حقوق ہیں, وہ حقوق جو سماجی فلاح سے متعلق ہوتے ہیں, مثلا تعلیم کا حق اور صحت کا حق. تو امپورٹنس آف رائٹس کیا ہے, حقوق افراد کی آزادی اور وقار کی حفاظت کے لیے اہم ہے. یہ لوگوں کو انتخاب کرنے اور اس کے علاوہ خود کو اظہار کرنے اور معیشت میں حصہ لینے کا اختیار دیتی ہے. اس کے بعد ہے ڈیفینیشن آف ڈیوٹیز. ڈیوٹیز آر دا مورل اور لیگل اوبلیگیشنز دیٹ انڈیویجولز ہیو ٹوورڈز ادرز اور سوسائٹی. دے آفن اراز فرام دا ریکگنائزیشن آف دا رائٹس. فرائض وہ اخلاقی یا قانونی ذمہ داری ہیں جو افراد اور دوسروں یا معاشرے کے تئیں عائد ہوتی ہیں, اور یہ عام طور پر حقوق کی پہچان سے پیدا ہوتی ہیں. اس کے اندر شامل ہو سکتا ہے لیگل ڈیوٹیز, یعنی کہ قانونی فرائض, وہ ذمہ داریاں جو قانون کے تحت نافذ کی جاتی ہیں, مثلا ٹیکس ادا کرنا, قانون کی پابندی کرنا. اس کے بعد ہے مورل ڈیوٹیز. اخلاقی فرائض وہ ذمہ داریاں جو اخلاقی اصولوں کے اوپر مبنی ہوتی ہیں, مثلا دوسروں کی مدد کرنا, دوسروں کے حقوق کا احترام کرنا. اس کے بعد ہے سیوک ڈیوٹیز. شہری فرائض وہ ذمہ داریاں جو شہریوں پر معاشرتی زندگی میں شرکت کے طور پر عائد ہوتی ہیں, مثلا ووٹ دینے کا حق, سرونگ آن جری یعنی کہ جیوری میں خدمات انجام دینا. اس کے بعد ہے امپورٹنس آف ڈیوٹیز. ڈیوٹیز جو ہے
نظم و ضبط، معاشرتی نظم و ضبط اور ہم آہنگی کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہیں، اور یہ اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ انڈیویجول افراد ذمہ داری کے ساتھ عمل کریں، دوسروں کے حقوق کا احترام کریں۔ پھر حقوق اور فرائض کا آپس میں جو انٹر کنیکشن ہے وہ یہ ہے کہ حقوق و فرائض کا تقاضا کرتے ہیں، اور حق کے ہر ایک کے ساتھ ایک متوازی فرض جڑا ہوتا ہے۔ ہر اگر کسی شخص کو آزادی اظہار کا حق ہے تو دوسروں پر یہ فرض ہے کہ وہ اس کے حق کا احترام کرے، انہیں سنسر یا خاموش نہ کرے۔ پھر ہے تعلیم، تعلیم کا حق، یعنی حکومت پر یہ فرض عائد ہوتا ہے، یہ فرض عائد کرتا ہے کہ وہ لوگوں کو تعلیم تک رسائی دے۔ دین ڈیوٹیز پروٹیکٹ رائٹس، یعنی کہ جو فرائض ہیں حقوق کی حفاظت کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور جب افراد جو ہیں وہ اپنے فرائض کو پورا کرتے ہیں تو وہ ایک ایسے ماحول میں، ایک ایسے انوائرمنٹ کو تخلیق میں مدد کرتے ہیں جہاں ہر فرد اپنے حقوق سے جو ہے وہ حقوق کو انجوائے کر سکتا ہے۔ فار ایگزامپل، دوسروں کے حقوق کا احترام کرنا، برداشت، بقائے باہمی کی ثقافت کو فروغ دینا، قانون کی پاسداری اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ افراد کے حقوق کو کسی قسم کے خلاف ورزی سے محفوظ رکھا جائے۔ تو حقوق اور فرائض آپس میں گہرا تعلق رکھتے ہیں، ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں۔ حقوق افراد کو وہ آزادی اور مہارت فراہم کرتے ہیں جن کی انہیں اپنی زندگی میں ترقی کے لیے جو ہے وہ ضروری ہوتی ہیں، اور اس طرح سے جبکہ فرائض اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ یہ جو حقوق ہیں، یعنی اس بات کو یقینی بناتے ہیں یہ حقوق جو ہے وہ معاشرت میں محفوظ اور برقرار ہیں۔ تو اس تعلق کو سمجھنا ایک منصفانہ اور ایک اہم معاشرے کی تشکیل کے لیے ضروری ہے جہاں افراد مل جل کر خوشحالی کے ساتھ رہ سکیں۔ دین نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے، ان اسلامک اسٹیٹ اسلام از کنسیڈرڈ اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف وچ پرووائڈز گائڈ لائنز فار دا پراپر مینجمنٹ آف دا پولیٹیکل پاور۔ اسلامی ریاست میں اسلام کا ایک مکمل ضابطہ حیات سمجھا جاتا ہے جو سیاسی طاقت کے صحیح انتظام کے لیے رہنمائی کرتا ہے۔ اس کی وضاحت کریں، اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف ان اسلامک اسٹیٹ۔ اسلام از ریگارڈڈ ناٹ اونلی ایز اے ریلیجیس بٹ آلسو ایز اے کمپریہنسو فریم ورک دیٹ گورنز آل اسپیکٹس آف لائف انکلوڈنگ پولیٹیکل پاور۔ دس فریم ورک آفرز گائڈ لائنز اینڈ پرنسپل فار مینیجنگ گورننس، جسٹس اینڈ سوشل ویلفیئر۔ اسلامی ریاست میں اسلام کو صرف ایک مذہب نہیں بلکہ ایک جامع نظام کے طور پر، کمپریہنسو سسٹم کے طور پر دیکھا جاتا ہے جو زندگی کے تمام پہلو، جس میں سیاست ہے، طاقت ہے، اس کی رہنمائی کرنا، یہ نظام حکومت، انصاف اور فلاح بہبود کے انتظام کے لیے اصول اور رہنمائی بھی فراہم کرتا ہے۔ دین کانسیپٹ آف دا اسلامک اسٹیٹ، اسلامک اسٹیٹ جو ہے وہ جو ہے ایک ایسا سیاسی ادارہ ہے جو اسلامی قانون اور قرآن سنت سے ماخوذ اسلام کے تحت جو ہے وہ چلتا ہے، اور اس کا مقصد ایک ایسی معاشرت قائم کرنا ہے جہاں اسلامی اقدار اور اخلاق کے اصولوں پر ہر شعبہ زندگی میں غالب ہوں۔ دین اسلامی ریاست کا مقصد کیا ہے؟ اسلامی ریاست کا بنیادی مقصد جو ہے وہ انصاف، مساوات اور اس کے علاوہ اخلاق کی حکومت کو یقینی بنانا ہے، جبکہ اپنے شہریوں کو فلاح بہبود کو فروغ دینا، اس کا مقصد کیا ہے کہ ہم آہنگ معاشرتی نظام قائم کرنا جو اسلامی تعلیمات کی عکاسی کرتا ہے۔ دین گائڈ لائن فار پولیٹیکل پاور ان اسلام، اللہ تعالیٰ کی حکمیت، اسلام میں حکمیت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام سیاسی اختیار اور طاقت کو الہی قوانین کے مطابق ہونا چاہیے، اور حکمران اللہ کے احکامات کے امین ہوتے ہیں، ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ حکومت کو اسلامی تعلیمات کے مطابق چلائیں۔ دین جسٹس اینڈ ایکویٹی، سوشل جسٹس، اسلام حکومت میں انصاف کی اہمیت کے اوپر زور دیتا ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام افراد کو انصاف فراہم کرے چاہے ان کا سماجی مقام یا ان کا بس منظر کچھ بھی ہو۔ تو یہ جو اس میں مظلوموں کے حقوق کی حفاظت ہے اور قانون کے سامنے برابری کو یقینی بنانا جو ہے وہ اس کے اندر شامل ہے، اور اکنامک جسٹس ہے، معاشی انصاف۔ تو اسلامی تعلیمات جو ہیں وہ معاشی انصاف کو پروموٹ کرتی ہیں، فروغ دیتی ہیں، اور دولت اور وسائل کے منصفانہ تقسیم کی حوصلہ افزائی کرتی ہیں۔ ریاست کو چاہے کہ غربت کا خاتمہ کرے اور تمام شہریوں کی بنیادی ضروریات کو پورا کرے۔ اس کے بعد ہے مشاورت، کنسلٹیشن، اسلام جو ہے وہ فیصلہ سازی کے عمل میں مشاورت کی ترغیب دیتا ہے، حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ اہم فیصلے کرتے وقت عوام سے جو ہے وہ مشورہ کریں اور ان کے رائے کو مد نظر رکھیں، یہ اصول حکومت میں اکاؤنٹیبلٹی اور ٹرانسپیرنسی کو فروغ دیتا ہے۔ پھر رول آف دا لیڈرشپ ان اسلامک اسٹیٹ، اسلامی ریاست میں کیا عزت کا کردار ہے، جو خلیفہ کا کانسیپٹ ہے، تو اسلامی ریاست میں رہنما کو خلیفہ کہا جاتا ہے، جو کہ سیاسی اور روحانی دونوں لحاظ سے معاشرے کا رہنما ہوتا ہے، اور جو خلیفہ ہوتا ہے وہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اسلامی قوانین کو نافذ کرے اور انصاف اور فلاح بہبود کو یقینی بنائے۔ اس کے بعد کوالٹیز آف دا لیڈر، جو افیکٹو لیڈر ہوتا ہے اسلامی ریاست میں، ایک اہم مؤثر رہنما کو جو خصوصیات کا حامل ہونا چاہیے، جس طرح سے اسلامی تعلیمات کا علم اس کو ہونا چاہیے، یعنی ایک
قرآن سنت کی گہری سمجھ وہ جو فیصلوں کی رہنمائی کے لیے ضروری ہے. اس کے بعد مورل انٹیگریٹی, اخلاقی دیانتداری, رہنما کو ایمانداری, انصاف اور اخلاقی رویہ کا عملی نمونہ ہونا چاہیے. عوامی جو فلاح بہبود ہے اس سے وابستگی ہے. کمیونٹی دا پبلک ویلفیئر, یعنی رہنما کو ذاتی مفادات پر کمیونٹی کے فلاح بہبود کو ترجیح دینی چاہیے. تو اسلامک اسٹیٹ کے اندر اسلام جو ہے وہ کو ایک مکمل ضابطہ ہی سمجھا جاتا ہے, جو سیاسی جو طاقت پولیٹیکل پاور, اور اس کے علاوہ جو یعنی کہ طاقت کا نظام ہے اس کے لیے ایک مکمل رہنمائی فراہم کرتا ہے. اسلامی انصاف جو ہے وہ مشاورت اور اللہ کے حاکمیت پر زور دے کر ایک ایسا نظام قائم کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرتا ہے جو تمام شہریوں کی فلاح بہبود کو فروغ دے, اور اسلامی تعلیمات کے اندر جو بیان کردہ اصول ہیں ایک منصفانہ اور ایک مساوات پر مبنی معاشرتی نظام کو بنانے میں ایک اہم فریم ورک دیتے ہیں, جو کہ سیاسی میدان کے اندر جو ہے وہ اسلام کے بنیادی اقدار کی عکاسی کرتا ہے. سو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, واٹ آر سیلنٹ فیچرز آف دا پروفیشنل ان اے پولیٹیکل بیوروکریسی؟ پیشہ ورانہ اور غیر سیاسی بیوروکریسی کی اہم خصوصیات کیا ہیں؟ تو جو پروفیشنل اے پولیٹیکل بیوروکریسی ہے وہ مؤثر حکمرانی اور عوامی انتظامیہ کے لیے ضروری ہے. یہ یقینی بناتی ہے کہ حکومت کے افعال, حکومت کے فنکشنز غیر جانبدار طریقے سے جو ہے وہ چلیں اور عوامی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے انجام دیا جائے. سو واٹ ڈیفائن آف دا بیوروکریسی, واٹ از بیوروکریسی؟ بیوروکریسی ریفرز ٹو دا سسٹم آف دا ایڈمنسٹریشن کریکٹرائزڈ بائی دا اسٹرکچر, ہائرارکیز, فارمل رولز اینڈ ڈویژن آف دا لیبر. تو بیوروکریسی ایک انتظامی نظام ہے جو منظم درجہ بندیوں, رسمی قوانین, کاموں کی تقسیم سے بنتا ہے. یہ پالیسیوں کے نفاذ, عوامی خدمات کے انتظام اور حکومت کے جو ہموار یعنی کہ کام کو یقینی بنانے کی ذمہ داری ہوتی ہے اس کے پاس. دین امپورٹنس آف دا پروفیشنل اینڈ اے پولیٹیکل بیوروکریسی, ایک جو پیشہ ورانہ اور ایک غیر سیاسی بیوروکریسی ہے وہ حکومت کی آپریشنس کی سالمیت کو برقرار رکھنے کے لیے اہم ہوتی ہے, اور یہ یقینی بناتی ہے کہ فیصلے قابلیت اور عوامی ضروریات کی بنیاد کے اوپر کیے جائیں, تاکہ جو یعنی کہ سیاسی اثر و رسوخ ہو, اور جو پیشہ ورانہ جو یعنی کہ سیاسی اثر و رسوخ کو جو ہے وہ یعنی کہ اس کو اہمیت نہ دی جائے. پھر پیشہ ورانہ بیوروکریسی کی جو اہم خصوصیات ہیں وہ میرٹ بیسڈ ریکروٹمنٹ ہے, یعنی کہ کوالیفیکیشنز اینڈ کمپیٹنس. تو پیشہ ورانہ جو یعنی پروفیشنل جو بیوروکریسی ہے اس میں جو بھرتے ہیں وہ قابلیت اور صلاحیت کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہیں, نہ کہ سیاسی وابستگیوں کے اوپر. تو جو اس کے اندر جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو امتحانات اور تجزیات کے ذریعے منتخب کیا جاتا ہے, جو ان کی صلاحیتوں اور ان کے علم کا جائزہ بھی لیتا ہے. دین کنٹینیوس ٹریننگ, یعنی جو ایک پیشہ ورانہ بیوروکریسی ہے وہ اپنے ملازمین کی مسلسل تربیت اور ترقی میں سرمایہ کار کرتی ہے, اور اسے یہ یقینی یعنی کہ ہوتا ہے کہ یہ یقین ہوتا ہے کہ بیوروکریٹس عوامی انتظامیہ میں جدید معلومات اور جو ٹیکنالوجیز ہیں یعنی ان کا بہترین طریقوں سے جو ہے باخبر رہیں. اور اس کے بعد ہے اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ٹرانسپیرنسی, کلیئر رسپانسبلٹیز. پیشہ ورانہ جو پروفیشنل جو بیوروکریسی ہے اس میں ہر فرد کی ذمہ داری جو ہے وہ واضح ہوتی ہے, ہر رکن کو معلوم ہوتا ہے کہ وہ اس کے فرائض کیا ہیں, وہ اپنے عمل کے لیے جواب دہ ہوتا ہے. دین اوپن پروسیس ہے, کھلے عمل ہیں, یعنی فلسفہ سازی اور انتظامی عمل میں شفافیت بہت اہم ہے. یہ شہریوں کو یہ سمجھنے کا موقع دیتی ہے کہ فیصلے کیسے کیے جا رہے ہیں, اور اسے بیوروکریٹس عوام کے سامنے جواب دہ ہوتے ہیں. دین ایفیشینسی اینڈ افیکٹونیس, اسٹریم لائن پروسیس. ایک پروفیشنل جو بیوروکریسی ہے وہ عمل کو بہتر بنانے کے اوپر توجہ دیتی ہے, تاکہ کارکردگی کو, پرفارمنس کو بہتر بنایا جائے, اس میں غیر ضروری رکاوٹوں کو جو ہے وہ کم کیا جائے, عوامی خدمت کو یعنی بر وقت فراہمی اس کے اندر شامل ہے. پھر گول اورینٹڈ مینجمنٹ ہے, یعنی مقاصد پر مبنی انتظام. ایفرٹس آر ڈائریکٹڈ ٹوارڈ اچیونگ اسپیسیفک گولز اینڈ آؤٹ کمز. پرفارمنس انڈیکیٹرز آر آفن یوزڈ ٹو میجر دی ایفیکٹیونیس آف دی سروس پرووائڈڈ. تو جو کوششیں ہیں وہ مخصوص اہداف اور نتائج کے حصول کے اوپر ہوتی ہیں, اکثر جو ہے وہ کارکردگی کے اشارے استعمال کیے جاتے ہیں تاکہ فراہم کردہ خدمات کی مؤثریت کو جانچا جا سکے. پھر کی فیچرز ہیں اے پولیٹیکل بیوروکریسی کے, نیوٹرلٹی اینڈ امپارشیلٹی, یعنی غیر جانبدار اور انصاف ہے, غیر سیاسی فیصلہ سازی ہے. تو ایک غیر سیاسی بیوروکریسی سیاسی تعصب کے بغیر کام کرتی ہے, اور فیصلے پالیسیوں اور قوانین کی بنیاد کے اوپر کیے جاتے ہیں, نہ کہ ذاتی یا سیاسی ایجنڈوں کے اوپر کیے جاتے ہیں. پھر ایکول ٹریٹمنٹ ہے, یعنی کہ تمام شہریوں کے ساتھ مساوی سلوک کیا جاتا ہے, چاہے ان کے سیاسی وابستگیاں یا نظریات کچھ بھی ہوں, اور عوامی خدمات کی فراہمی میں انصاف کو یقینی بنانا ہوتا ہے. اور اس کے بعد پروفیشنلزم اینڈ ایتھکس ہیں, یعنی کوڈ آف کنڈکٹ ہے. تو پروفیشنل بیوروکریسی جو ہے ایک سخت
ضبط اخلاق کی سخت ضبط اخلاق کی پابند ہوتی ہے، اور جو اپنے ارکان میں اخلاقی طرز عمل کو، دیانتداری کو، انٹیگریٹی کو، اور پروفیشنلزم کو جو مہارت ہے اس کو پروموٹ کرتی ہے، پبلک سروس اورینٹیشن ہے۔ بیوروکریسی عوامی مفاد کے لیے کام کرنے کے پابند ہوتے ہیں، ان کا مقصد شہریوں کی فلاح بہبود کو بڑھانا ہوتا ہے، نہ کہ سیاسی چالوں میں ملوث ہونا۔ پھر پروفیشنل اور پولیٹیکل جو بیوروکریسی ہے وہ مؤثر حکمرانی کے لیے ضروری ہے، اور میرٹ پر مبنی جو بھرتیاں ہیں، جواب دہی ہے، شفافیت ہے، غیر جانبداری، اس کے اوپر زور دے کر ایسی بیوروکریسی جو یقینی بنا سکتی ہے کہ عوامی انتظامیہ مؤثر اور منصفانہ معاشی کی ضرورت کو پورا کرنے کے اوپر مرکوز ہو۔ تو یہ جو خصوصیات ہیں ان کے ذریعے حکومت کے مجموعی نظام کی سالمیت اور کارکردگی کو فروغ ملتا ہے، جس سے عوام کا اعتماد اور اعتماد یعنی کہ اس کا ٹرسٹ پیدا ہوتا ہے، کانفیڈینس پیدا ہوتا ہے سسٹم میں۔ سو ان ٹاپکس کے ریگارڈنگ اور کوئی کوشچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ اور ویڈیو۔ اف یو لائک اور ویڈیو دین لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب اور چینل۔